चली गई तो चली गई, दीन चला गया तो पीछे क्या रह गया। तो आप, मैं कहता हूँ कि दुनियावी तालीम में जितना उबूर हासिल कर सकते हैं करें। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। और आज जो हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं वो है अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कुल की वीडियो है। सब्र कैसे करना है, सब्र क्या चीज़ है, सब्र का मतलब क्या है। और जब आप अपने बुरे वक्तों में, आपके ऊपर कोई इम्तिहान का टाइम आया, कोई बुरा वक्त चल रहा है, तो उस टाइम पे इंसान का जो अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कुल है और जो सब्र है उससे क्या मुराद है। आज के ज़माने में, आज के टाइम पे थोड़ी सी मुसीबत आती है इंसान के ऊपर, फ़ौरन से अल्लाह ताला से शिकवा करना शुरू कर देता है। जबकि आप देखें जो हमारे नबी, जो हमारे आखिरी पैगंबर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर ज़िंदगी देखें तो उनकी ज़िंदगी कितनी टफ थी, और उनकी ज़िंदगी से हमें सीखना चाहिए कि सब्र क्या चीज़ होती है। तो ये जो वीडियो जिस पे हम आज रिएक्ट करने वाले हैं वो है मोहम्मद अली की वीडियो है। ये बेसिकली एक पॉडकास्ट है डॉक्टर वसीम के साथ, और 7 मिनट की वीडियो है जिसमें इन्होंने सब्र के जो टॉपिक है उसको डिस्कस किया है। तो फर्दर डिले के बगैर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स बिगिन द वीडियो। आई थिंक ये जो सेंटेंस है ना, जो आपने बोला था कि अल्लाह संभाल लेगा, अल्टीमेटली यू हैव टू लीव एवरीथिंग टू अल्लाह। और कुरान मजीद में भी अल्लाह, इवन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ना कि तुम मशवरा करो लेकिन उसके बाद अल्लाह पे तवक्कल करो और छोड़ दो, अल्लाह ताला उसको संभाल लेगा। आई थिंक जब हमें ये बिलीफ हो गया ना कि कायनात का निज़ाम चलाने वाला अल्लाह, लोगों के दिलों का कंट्रोल अल्लाह की 2 उंगलियों के दरमियान है, हदीस में आता है। हर चीज़, एटम भी मूव नहीं कर सकता अल्लाह की इजाज़त के बगैर। अल्लाह अल वकील है, जिसका मतलब है डिस्पोजर ऑफ अफेयर्स। तमाम अफेयर्स अल्लाह ने डिस्पोज ऑफ करने हैं। जो आपकी ज़िंदगी में हो रहा है ये आप तवक्कुल रखें, यकीन रखें कि वो अल्लाह की इजाज़त से हो रहा है, उसका एक मकसद है। बस आपने ये तलाश करना है, बजाय कि उस गम को अपने सर पे चढ़ाने के। जैसे आपने कहा, यू जस्ट हैव टू फाइंड आउट कि यार ये आया क्यों है, इसका मकसद क्या है, ये मुझे क्या सिखाना चाह रहा है। और सजदे में जाके बंदा रो पड़े अल्लाह के आगे, अल्लाह से तकवीत मांगे, अल्लाह से कहे कि अल्लाह मुझे पर्सपेक्टिव दे। बल्कि मैं एक कोट पढ़ रहा था, इवन दो ही इज़ अ नॉन मुस्लिम राइटर है बहुत बड़ा, मेरे जहन से अभी खैर नाम निकल गया, उन्होंने बड़ी कमाल की बात की। उन्होंने कहा, ओ माई लॉर्ड मेक मी ब्रेव एंड मुझे ऐसी सकत दे कि मैं अपने गम से वो रीज़न ढूंढ सकूं कि ये आया क्यों है। सुभान अल्लाह। यानी इवन दो इज़ अ नॉन मुस्लिम, लेकिन ये कि इतनी उसमें उसमें अकल है ढूंढने कि के वो ये दुआ क्यों कर रहा हुआ अल्लाह ताला की यही तरफ से बात है आपके कि लिए। विजडम फाइंड आउट करो कि ये क्यों आया है। और बल्कि मैं, डॉक्टर साहब एक मेरे दोस्त हैं, बड़े अच्छे स्कॉलर हैं, उन्होंने एक बड़ी प्यारी बात की। उन्होंने कहा कि जब बंदे पे गम आए ना, तो चलो कुछ देर गमगीन रहना ये नेचुरल है, फितरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बड़े गम आए, हज़रत खदीजा की जो डेथ थी वो उससे बड़ा गम नहीं था। द मोस्ट स्माइलिंग फेस डिड नॉट स्माइल फॉर मंथ्स, तो इट्स नेचुरल, ओके। लेकिन वो रुक नहीं गए, ऐसा नहीं था कि वो आइसोलेशन में चले गए, या ऐसा नहीं था कि सारे काम ठप हो गए। क्योंकि मेरे दोस्त ने कहा कि देखो, जब हम ठप हो जाते हैं ना, ये पैसिव शिकवा है अल्लाह से। इतनी तो हिम्मत नहीं ज़बानी रब से शिकायत करें, लेकिन ये कि हम ठप होके दिखाते हैं कि जी बस मैं तो राज़ी नहीं आपकी रज़ा में, इनडायरेक्टली तो हम यही कह रहे हैं। उन्होंने कहा जो लोग गम में खड़े हो जाते हैं ना, उनका दिल नहीं कर रहा सुबह उठने का, बिस्तर पे पड़े रहते हैं। आई एम श्योर आप भी ऐसी कंडीशन से गुजरे हैं कि उठने का दिल ही नहीं करता, हिम्मत ही नहीं कि जी, बंदे का दिल करता है मैं सोया रहूँ, रियलिटी में आऊँ ही ना, मतलब रियलिटी सो बैड। लेकिन उस वक्त जो उठ जाता है ना, यकीन करें, जो हिम्मत पकड़ता है, अल्लाह का नाम लेता है, आई थिंक ये अल्लाह को वो ये मैसेज दे रहा है कि अल्लाह मैं राज़ी हूँ, बिल्कुल, बस अब आप चलाएं मुझे। और सब्र भी, बल्कि मेरे पास पेशेंट आए तो मैं उनकी ना, मैंने कहा आपने सब्र करना है, तो कहते कर रहा हूँ ना। मैंने कहा कि सब्र तो ऐसे करना है कि दूसरा बंदा अपनी परेशानी भूल जाए, ऐसे ही सब्र ऐसे आपने डिफाइन करना है कि दूसरा आपके पास आए और आप, क्योंकि यही सब्र है। बिल्कुल ऐसे। अब आपको मैं देख रहा हूँ, आपने अपने आप को चूर चूर कर दिया। और बाकी एक और बात कि अपने आंसुओं को लोगों के सामने रायगा मत करना, क्योंकि इन आंसुओं की खरीदार रहमत परवरदिगार है, तो उनके सामने बहाओ और फिर देखो कि क्या होता है। और बाकी एक क्वेश्चन बहुत सारे लोग ना मुझसे करते हैं एंग्जाइटी से रिलेटेड, कि हमें लगता है कि हमारे बाद हमारे बीवी बच्चों का क्या होगा। तो मैं ये कहता हूँ कि हज़रत कहते हैं ऑडियो में कि जो इंसान ये सोचता है बहुत खतरनाक मरने के बाद उसकी बीवी बच्चों का क्या होगा, उसका ईमान नामुकम्मल है, उसने पालने वाले की पालने वाली सिफ्त पे ईमान ही नहीं लाया। जिनके लिए पूरी कायनात बनाई, उनको यतीमी और गरीबी से गुजारा, उनको माँ बाप नहीं दिए, आपको दे दिए। हम शुक्र के मुकाम को गिले में कन्वर्ट कर देते हैं
صحت بھی ہے, زندگی بھی ہے, اور کب تک ہے کوئی نہیں جانتا, اور جب تک ہے وہ کوئی چینج نہیں کر سکتا. تو پھر ابھی کیوں پریشانی لیتے ہیں؟ کیا ان بچوں کو ہم پال رہے ہیں؟ صحیح بات. کیا ہم خود کو پال رہے ہیں؟ کیا ہم اس قابل ہیں؟ بے شک. قد پہ حد کا پہرا, صحت پہ بیماری کا پہرا, اور اتنے پہروں میں پیدا کیا ہوا انسان چاہتا کیا ہے؟ آزادی. تو یہ کر کے دیکھ لیں. صحیح بات. ڈاکٹر صاحب جسٹ ٹو وائنڈ اپ, کیونکہ ہمارا یوتھ کے ریلیٹڈ کام ہے, تو آپ نے کل میری آپ سے بات ہو رہی تھی, آپ نے ایک بڑی آئی اوپننگ بات کی. آپ نے کہا کہ ہم نہ ہی مینٹلی, نہ ہی فزیکلی, نہ ہی اسپرچولی اپنی یوتھ پہ کام کر رہے ہیں, اور ہم ایک بہت کمزور جنریشن چھوڑ کر جا رہے ہیں. تو واٹ از یور میسیج فار دا یوتھ ان پرٹیکولر, کیونکہ مینٹلی بھی, ایموشنلی بھی, فزیکلی بھی, آپ کی بات ٹھیک ہے, ہم ایک کوئی طاقتور جنریشن نہیں چھوڑ کے جا رہے ہیں. دیکھیں اصل میں بہت چیلنجنگ ہے, لیکن ان بچوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ابھی چونکہ عمر ایسی ہوتی ہے. اس دن بھی ایک کوئی ہارٹ بریک ہو گیا تھا, تو پراپر نہ صحیح ڈپریشن میں, تو میں نے اس کو کہا کہ ہر اس انسان کا شکریہ جس نے میری آنکھوں کو آنسو دیے. یہ آنسو مجھے اللہ کے پاس لے گئے. اس انسان کا سب سے بڑا تحفہ یہ جدائی ہے جو تجھے اللہ کے پاس لے کے جائے گی. لوگ کیا کرتے ہیں, یہ جو غیر اسلامی تعلقات, اسی طرح سے غیر شرعی چیزیں, یقین جانیں آپ جتنی مرضی دیکھ لیں سکون نہیں ملے گا آپ کو. اور یہی جو آپ کی گروئنگ ایج ہے نا, اس میں آپ کے ہارمونز بھی آن پوائنٹ بہترین ہیں. اسی عمر میں آپ نے اسپورٹس میں انڈلج ہونا ہے, آپ نے پراپر طریقے سے ڈائٹ کا خیال رکھنا ہے, اور سب سے بڑھ کر یہی لرننگ ایج ہے, اس میں آپ نے سیکھنا ہے. اور جیسے جیسے آپ ایک قدم بڑھائیں گے, اللہ کئی گنا زیادہ آپ کے قریب آتا جائے گا. اور یہ ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ چیزیں, مجھے یہ بچپن میں سکھایا گیا تھا کہ صرف شہرت, دولت اور یہی چیزیں ہوں گی تو بس یہی سب کچھ ہے, کیونکہ ہم ادھر ادھر یہی دیکھ رہے تھے. لیکن سب کچھ ہوتے ہوئے بھی انتہائی بڑا خلا تھا جو پورا نہیں ہو رہا تھا. تو ہم تو چلیں, وہ کہتے ہیں اگر سیدھی طریقے سے اللہ کے راستے پہ نہیں آتے تو اللہ گھما کے لے کے آئے گا. تو ہمیں تو بہت سی چیزوں سے آپ نہیں گزریں گے انشاءاللہ ان چیزوں سے. آپ کے پاس یوٹیوب پہ کانٹینٹ موجود ہے جو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے لوگ بنا رہے ہیں. ہمارا جو وقت تھا, دور تھا, اس میں ٹھیک ہے ہمیں شاید اس طرح سے توجہ نہیں دی گئی, لیکن اب آپ کے پاس آپشنز ہیں, اور آپ پراپر طریقے سے جو صحیح, دیکھیں دنیا چلی گئی تو چلی گئی, دین چلا گیا تو پیچھے کیا رہ گیا. تو میں کہتا ہوں کہ دنیاوی تعلیم میں جتنا عبور حاصل کر سکتے ہیں کریں, لیکن اللہ کو بیچ میں رکھنا ہے. صحیح بات. اور دوسرا یہ کہ فائدہ بخش ہونا ہے لوگوں کے لیے, کہ آپ کی ذات سے لوگوں کو نفع ہو. تو یہ انشاءاللہ اگلی جب جنریشن ہمیں ریپلیس کرے گی تو وہ ہم کوشش کریں گے جی انشاءاللہ. اللہ کے قریب ہونے سے آپ کو مینٹل اسٹرینتھ ملے گی, پرسپیکٹیو ملے گی. جتنے بھی عظیم کام ہیں وہ غیر عظیم زمانوں میں ہی ہوئے ہیں. غیر عظیم جہالت کے معاشرے کے ساتھ اللہ دو کام کرتا ہے, یا عذاب بھیجتا ہے یا رحمت للعالمین کو بھیجتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دلوں میں ہے, تو جن کے دلوں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی محبت ہے, اللہ ان پہ عذاب نہیں بھیجتا. تو نیگیٹو نہ سوچا کرے, پتہ نہیں ملک کا کیا ہوگا, نہ یہ چیزیں آپ نے بگاڑی ہیں, صحیح بات, نہ آپ یہ ٹھیک کر سکتے ہیں, اللہ ہی ٹھیک کرے گا. لیکن آپ خود کو تو ٹھیک کر سکتے ہیں نا. زبردست. جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا. تو اپنے آپ سے آپ آشنائی حاصل کر لیں اور دیکھ لیں کہ آپ کا انٹرسٹ کیا ہے. بالکل صحیح. جو بھی کام کریں انٹرسٹ سے کریں, اور اس میں حصہ لوگوں کا رکھ دیں کہ لوگوں کے کام آئیں آپ, تو باقی انشاءاللہ کامیابی ہے. امیزنگ سر, بہت شکریہ, بہت اچھا لگا. may اللہ بلیس یو. اللہ تعالیٰ آپ کو بلانے کے لیے شکریہ. کہ نہیں, اٹس این آنر. اللہ آپ کو مزید ترقیوں سے نوازے, اللہ تعالیٰ برکت دے آپ کو لائف میں, اور دنیا آخرت دونوں کی بہترین چیزیں دیں انشاءاللہ. ول کیپ ان مائنڈ. بہت اچھی ویڈیو تھی, اور یہ ویڈیو ہو گئی ہے اینڈ, اور اس ویڈیو کے اینڈ پہ میں صرف چھوٹی سی ایک بات کرنا چاہوں گا. 2-3 باتیں اس ویڈیو کے اندر نے بہت اچھی باتیں کی ہیں. باتیں یہ کی ہیں کہ دنیا چلی گئی تو چلی گئی, اگر دین چلا گیا ہاتھ سے تو پھر کیا ہوگا. یہ بہت ہی کویشچن مارک, بہت انٹروگیٹو وے میں یہ انہوں نے بات رکھی کہ اگر دین چلا گیا ہاتھ سے تو کیا ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم دیکھیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہے, اور اللہ تعالیٰ کی ہم پہ کرم ہے کہ آج کے زمانے میں سوشل میڈیا, جو یوٹیوب کا پلیٹ فارم ہے یا گوگل کا جو پلیٹ فارم ہے, یہ جو آن لائن آپ چیزیں ہیں, بہت ساری چیزیں ایزی ٹو ایکسیس ہو گئی ہیں. یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کس قسم کی انفارمیشن کو ایکسیس کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ برائی کی طرف جانا چاہتے ہیں تو وہ بھی بڑا ایزی ٹو ایکسیس ہے, اور اگر آپ ہدایت کی طرف آنا چاہتے ہیں, اچھائی کی طرف آنا چاہتے ہیں, جو پہلے لوگوں نے مشقت کی, کتابیں جمع کرتے تھے, کتابیں پڑھتے تھے, علم نہیں تھا, دوسری کنٹریز ٹریول کرتے تھے,
ٹریول کرنے کے لیے کوئی موڈ نہیں تھا خاص، پیدل چلا کرتے تھے، اس کے علاوہ کوئی ٹریولنگ موڈ نہیں ہوا کرتا تھا. وہ جو مشقت تھی وہ کتنی آسان ہو گئی. یہ ایزی ٹو ایکسیس انفارمیشن ہے. آپ گوگل پہ جائیں، آپ یوٹیوب پہ ڈائریکٹ ویڈیوز دیکھیں، آپ کو پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اب اس چیز کو میک شیور کریں کہ جس کی ویڈیوز آپ دیکھ رہے ہیں وہ کتنا اتھینٹک ہے. ایسے تو نہیں کہ ہر بندہ ہی آج کل فتوے دے رہا ہے بیٹھ کر کے. اس چیز کو آپ میک شیور کریں. اس کے علاوہ بہت آسان ہو گیا ہے ہدایت کو طلب کرنا، پر ہدایت طلب کرنے والا ہونا چاہیے. میں پھر سے وہی والی بات ریپیٹ کروں گا، مجھے بالکل دل پہ لگی ان کی ڈاکٹر صاحب کی بات کہ دنیا چلی گئی تو چلی گئی، اگر دین ہاتھ سے چلا گیا تو پھر کیا ہوگا. یہ ویڈیو کے اس جو سوال انہوں نے چھوڑا ہے اس پہ ضرور غور و فکر کریں، اور مجھے پورا یقین ہے کہ جب آپ غور و فکر کریں گے تو ہم سب کی زندگی انشاءاللہ بدلے گی، اور اللہ تعالیٰ پہ توکل اور زیادہ ہمارا ہوگا، اور ہم صبر کرنے والے قوموں میں سے بنیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی کیونکہ ایک ایمان کا ایک جز ہے نا کہ ہمیں ایک ایمان ہونا چاہیے کہ جو بھی دنیا میں ہو رہا ہے ہمارے ساتھ بیسیکلی وہ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہو رہا ہے. جب ہم پہ ہمارا کامل یقین ہوگا اس کے اوپر تو ہم صبر کریں گے کہ یار چلے ٹھیک ہے، اگر کوئی ہارڈ ٹائم آ رہا ہے، کوئی برا وقت چل رہا ہے، برا وقت تو نہیں کہہ سکتے، ہارڈ ٹائم آیا ہوا ہے، اگر اللہ تعالیٰ کی آزمائش آئی ہوئی تو اس کا اجر اللہ نے ہی دینا ہے. جب یہاں پر آپ کا یہ ایمان مکمل ہوگا تو آپ خوشی خوشی صبر کریں گے چیزوں کو. تو ویڈیو یہاں پر اینڈ کرتے ہیں. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کا جو اوریجنل لنک ہے وہ اپنے ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا. آپ اس ویڈیو کو بھی اوریجنل ویڈیو چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.